الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. بتلا دو گستاخ نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے، بتلا دو گستاخ نبی کو کہ غیرت مسلم زندہ ہے، ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. غازی اسلام غازی ملک ممتاز حسین قادری رحمت اللہ علیہ کی یاد میں خوبصورت کلام طارق جاوید صاحب پڑھنے کو جا رہے ہیں. السلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ. جب تلک یہ چاند تارے جل ملاتے جائیں گے، جب تلک یہ چاند تارے دل ملاتے جائیں گے، تب تلک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے. الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ. نعت خوان بھی غم سے چھڑا سکتی نہیں، نعت خوانی موت بھی غم سے چھڑا سکتی نہیں، قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے. الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ. خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، یا رسول اللہ خطا نعرہ لگاتے جائیں گے. الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ. خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی، خسروی اچھی لگی نا سروری اچھی لگی، ہم فقیروں کو مدینے کی گلی اچھی لگی. الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ. دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی بے کیف تھی، دور تھے تو زندگی بے رنگ تھی بے کیف تھی، ان کے کوچے میں گئے تو زندگی اچھی لگی. واہ واہ. الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ. میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ کر، میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ کر، مجھ کو کوئے مصطفیٰ کی چاکری اچھی لگی. الصلوۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، الصلوۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ. قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے، قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب تلخت رسول اللہ کی. الصلوۃ والسلام علیکا
alayka ya Rasul Allah As-salatu wa salamu alayka ya Habib Allah Mehrma ki roshni manala ke achi hai Magar mehrma ki roshni manala achi hai magar sabz gumbad ki mujhe to roshni achi lagi assalatu wassalamu alayka ya rasul allah assalatu wassalamu alayka ya habib allah aaj mehfil mein niyat jo maine padhi aaj mehfil mein niyat عاشقانِ مصطفیٰ کو وہ اچھی لگی الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ